السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. پس اگر وہ تم جیسا ایمان لائیں تو ہدایت پر رہیں گے اور اگر منہ موڑیں تو صریح اختلاف میں ہیں. اللہ تعالیٰ عنقریب ان سے آپ کی کفایت کرے گا اور وہ خوب سننے اور جاننے والا ہے. ناظرین کرام، یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 137 ہے. اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں ان لوگوں کو واضح پیغام دیا جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں آپ سے یا صحابہ سے اختلاف رکھتے اور کہتے کہ یہودی اور نصرانی ہونے میں نجات ہے. یا آج یا قیامت تک کوئی بھی شخص، فرد، جماعت، تنظیم، دھرم، مذہب، فرقہ، کوئی بھی ہو، ایک معیار دیا گیا کہ فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ. رسولوں کو جھٹلانے والے جو لوگ ہیں، یہود و نصارہ اور مشرکین، اگر یہ لوگ اسی طرح ایمان لائے جس طرح نبی کے صحابہ نبی پر ایمان لائے، فقد اہتدوا، تب تو یہ ہدایت پر رہیں گے. ایمان منمانی نہیں لانا ہے، کچھ چیزیں لائے کچھ چھوڑ دیے. ایک آئیڈیل دیا کہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین جس طرح ایمان لائے نبی پر، اگر اسی طرح سے ایمان لائیں گے تب تو یہ ہدایت پر رہیں گے، اور اگر اس سے منہ موڑیں گے، اعراض کریں گے تو پھر اختلاف میں ہیں، گمراہی میں ہیں. فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاق، یہ ایسا اختلاف ہے جو گمراہی پر مبنی، تو گمراہی میں ہیں، اور ان کی طرف سے، ان سے اللہ آپ کی کفایت کرے گا، یعنی وہ آپ کو نقصان نہیں پہنچا پائیں گے. یہود و نصارہ کہتے تھے وَقَالُوا كُونُوا هُودًا أَوْ نَصَارَى تَهْتَدُوا، یہودی ہو جاؤ یا نصرانی تو ہدایت پا جاؤ گے. تو اللہ نے اس کا جواب دیا کہ پہلا جواب تو پچھلی آیت میں دیا گیا 135 میں کہ ملت ابراہیمی ہی ہدایت ہے، دین حنیف ہے، اور وہی سچا راستہ ہے. اور پھر کہا کہ جس طرح نبی کے صحابہ ایمان لائے نبی پر، اسی طرح ایمان اگر یہ لاتے ہیں تب تو ہدایت پر رہیں گے، اور نہیں تو وہ سخت گمراہی میں رہیں گے. فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاق، اللہ کے دین سے دور اختلاف کرتے ہوئے گمراہی کی زندگی گزاریں گے. فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے کافی ہے ان کی طرف سے، یعنی آپ کی کفایت کرے گا، وہ خوب سننے اور جاننے والا ہے. اور الحمدللہ یہ چیز واقع ہوئی کہ یہود و نصارہ کو اللہ نے ذلیل کیا اور ملعون قوم ٹھہری، اور صحابہ کو، نبی پر ایمان لانے والوں کو اللہ نے قیامت تک اعزاز اور بلندی سے نوازا، وہ سننے اور جاننے والا ہے. یہ آیت فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، اللہ تعالیٰ عنقریب ان سے آپ کی کفایت کرے گا اور وہ خوب سننے اور جاننے والا ہے. بعض مفسرین نے اس ضمن میں ایک واقعہ لکھا ہے کہ جب عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ بلوائیوں نے، خارجیوں نے حملہ کیا اور آپ پر قاتلانہ حملہ کیا، تو اس وقت وہ قرآن کی تلاوت فرما رہے تھے اور اسی آیت پر پہنچے تھے، فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، اللہ تعالیٰ عنقریب ان سے آپ کی کفایت کرے گا اور وہ سننے اور جاننے والا ہے. اور اسی آیت پر پہنچے، ان کے جسم سے خون کے فوارے اور چھیٹے نکلے اور وہ شہید ہو گئے. تو جو قرآن مصحف پڑھ رہے تھے، اس مصحف پر خون کے فوارے اور چھیٹے تھے. اور ترکی کے جو ان کا مخطوطہ ہے، کتب خانہ ہے، ترکی کے کتب خانے میں یہ نسخہ آج بھی موجود ہے. چونکہ ترکوں نے ایک زمانے تک حکومت کی عرب پر، حرمین شریفین پر بھی، تو حرمین کی بہت ساری قدیم یادگاریں بھی ان کے میوزیم میں موجود ہیں. تو یہ مصحف بھی موجود ہے، علی علم نے لکھا ہے.
اس آیت سے جو فوائد اور مسائل ثابت ہوتے ہیں، پہلا مسئلہ، ایمان کے بغیر ہدایت نہیں مل سکتی، اور ایمان کا معیار اس امت نے جس طرح نبی پر ایمان کا حق ادا کیا ہے اس طرح کا ایمان ہونا چاہیے، نبی کے صحابہ، شاگرد اور پھر خیر القرون، قرون مفضلہ. منمانی ایمان کی گنجائش نہیں یا زبانی دعوے کا اعتبار نہیں، یہ پہلا مسئلہ ہوا. دوسرا مسئلہ، یہود اور نصارہ دونوں گمراہ اور سرکش لوگ ہیں، ملعون ترین قومیں ہیں. یہ گمراہی، سرکشی اور یہ لعنت انہوں نے خود اس کے اسباب پیدا کیے. عہد نبوی میں موجود تھے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت پیش کی، الٹا یہ لوگ نبی کو اور صحابہ کو کہتے کہ یہودی نصرانی بن جاؤ تو ہدایت پر رہو گے. تو یہ گمراہ طبقہ ہے، گمراہ لوگ ہیں. یہ دوسرا مسئلہ ہوا. تیسرا مسئلہ، تیسرا فائدہ، کہ آج اگر کوئی یہ سمجھے کہ یہودیت یا نصرانیت یہ بھی حق پر ہے تو وہ شخص بھی گمراہ ہے. پوری دنیا میں نصارہ تعداد میں سب سے زیادہ ہے. تعداد میں زیادہ ہونا حق پر ہونے کی دلیل نہیں ہے. فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا، یہ حق پر ہونے کا معیار ہے. تعداد کی کثرت سے کچھ نہیں فرق پڑتا ہے. نصرانیت یہودیت باطل ہے، یہ دونوں ملعون قومیں ہیں، یہ ہمارا ایمان اور عقیدہ ہے. کوئی اگر ذرا بھی نرم گوشہ رکھے کہ نہیں ان کا بھی دین صحیح ہوگا، یہ بھی تو نبی کو مانتے ہیں، تو خود وہ گمراہ ہے. نبی کی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے بعد اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانا ضروری ہے. آپ پر کوئی ایمان نہیں لایا تو کھلا ہوا کافر ہے. چاہے سارے مذاہب پر ایمان لائے، پیروی کرے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ والذی نفس محمد بیدہ لا يسمع بی احد من هذه الامة یہودی ولا نصرانی ثم يموت ولم يؤمن بالذي ارسلت به الا كان من اصحاب النار، قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، میری رسالت اور بعثت کی خبر کوئی یہودی اور نصرانی سنے اور مجھ پر ایمان لائے بغیر مر جائے تو وہ جہنمی ہوگا. کون سا یہودی یا نصرانی ہے جو دین اسلام کو اب نہیں جانتا؟ ٹکر میں کھڑے ہوتے ہیں، مٹانے کی کوشش کرتے ہیں، خاتمے کی کوشش کرتے ہیں، اور آپ نرمی برتیں گے کہ یہ بھی حق پر ہے، یہ بھی حق پر ہے. وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ، اگر کسی نے عقیدہ رکھا کہ یہود کا دین بھی حق پر ہے، نصارہ کا دین حق پر ہے، وہ بھی جنتی ہوں گے، تو ایسا شخص اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جھٹلاتا ہے اور وہ خود جہنمی ہوگا جو نبی کے دین کو جھٹلانے والا ہوگا. نبی کے دین کو جھٹلانے تو کھلا ہوا کفر ہے، اور یہود و نصارہ کے جنتی ہونے کا عقیدہ رکھنا یہ نبی کے شریعت اور دین کو جھٹلانا ہوا. چوتھا مسئلہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کے بعد پچھلی جتنی امتیں تھیں ان کے ماننے والے یا لوگ جہاں بھی ہوں گے ان کو آپ کی رسالت پر ایمان لانا ضروری ہے. اب وہ امت محمدیہ اور شریعت محمدیہ کے تابع ہو کر رہیں گے تبھی اللہ کی رضا مندی پائیں گے. کوئی مذہب چاہے جتنا پرانا ہو، پرانے ہونے سے نہیں لینا ہے، اب اس کو نبی کی شریعت کے تابع ہونا ہے، ورنہ وہ کافر قرار دیا جائے گا. کوئی بھی مذہب ہو، چاہے 50,000 سال پرانا مذہب ہو، اب اسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کا پابند ہو کر زندگی گزارنا ہے، اس پر ایمان لا کر کے. اگر ایمان نہیں لائے تو کھلا ہوا کفر کر رہا ہے. پانچواں مسئلہ، وہ لوگ جو اللہ کی شریعت سے منہ موڑتے ہیں، ان کو دھمکی دی گئی، اعراض کرنے والوں کے بارے میں کہا وَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ، اگر یہ منہ موڑیں تو یہ خود گمراہی میں ہیں، خود ان کا یہ اختلاف گمراہ ہونے کی وجہ سے ہے، حق سے دور ہو گئے، اللہ کے دین سے دور ہو کر جی رہے ہیں. چھٹا مسئلہ، ان لوگوں کے لیے خوشخبری اور بشارت جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان رکھتے ہیں، محبت رکھتے ہیں، شریعت کی پابندی کرتے ہیں، ان اختلافات، طوفان، آندھی، فتنے، مسلمان ہر طرح سے ٹارگٹ اور نشانے پر ہے، ان تمام کے باوجود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت،
آپ پر ایمان لانا آپ کی شریعت کی پابندی کرنے والوں کے لیے بشارت ہے. فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ، اللہ تعالیٰ کافی ہے ہمارے لیے. ساتواں مسئلہ، مسلمانوں کو سبق دیا گیا کہ تم اطاعت میں، اتباع میں، پیروی میں ڈھیلے مت رہو، نشیط رہو، تندرست رہو، طاقتور رہو، اللہ تمہارے ساتھ ہے. علم حاصل کرو، اس میں اللہ کی مدد آئے گی، عمل کرو، اللہ کی مدد آئے گی، دعوت دو، مدد آئے گی، لیکن کبھی بھی ہمت مت ہارو، قدم پیچھے مت ہٹاؤ. مشن ہے یہ، جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو چھوڑ کر گئے مشن، اس پر ڈٹے رہو. لقد ترکتکم علی المحجۃ البیضاء، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ تم کو تو میں نے ایک دم روشن شاہراہ پر چھوڑا ہے، ایک دم ایسا ہائی وے جو بالکل چمک رہا ہے، اور اتنا چمکدار کہ رات میں اتنا روشنی ہے کہ جتنا دن میں ہوتی ہے، اس کی راتیں دن کی طرح ہیں. جس کو ہلاک ہونا ہوگا وہی میرے اس راستے سے بھٹکے گا. یہ ہے نبی کا دین، ہمت بھی دلائی، حوصلہ بھی دیا، اور بلند اور حوصلہ رہنے کی تاکید بھی کی. فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ، دوسری جگہ فرمایا اِنَّ اللَّهَ يُدَافِعُ عَنِ الَّذِينَ آمَنُوا، اللہ ایمان والوں کی طرف سے دفاع کرتا ہے. اِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ كُلَّ خَوَّانٍ كَفُورٍ، خیانت کرنے والے کافر کو اللہ پسند نہیں کرتا. آٹھواں مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے، اللہ کی عظمت. انسان کمزور ہو سکتا ہے کسی انسان کے سامنے، لیکن اللہ کا جب سہارا اور اللہ کی مدد آئے تو سب سے بڑی قوت ہے. موسیٰ علیہ السلام جب فرعون کے دربار میں گئے، فرعون تخت و تاج کا مالک، فوج کا مالک، عدالت کا مالک، پورا ملک اس کا ہے، اللہ نے کہا کہ جاؤ، ڈرو مت، اننی معکما اسمع و ارى، میں تمہارے ساتھ ہوں، دیکھ اور سن رہا ہوں، دیکھنے سننے کے لحاظ سے تمہارے ساتھ ہوں. تو اللہ اس طرح اپنے نبیوں کی، نبیوں کے راستے پہ چلنے والوں کی، دعوت دینے والوں کی حوصلہ افزائی کرتا، ان کی مدد کرتا ہے. فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ میں یہی پیغام ہے. نواں اور آخری مسئلہ، وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، وہ سننے اور جاننے والا ہے. یہ دونوں اللہ کے نام ہیں، اللہ کی صفت ہے کہ اللہ سنتا بھی ہے جانتا بھی ہے. آہستہ بولو، دل میں سوچے اسے بھی سنتا اور جانتا ہے، دل میں تمہارے کوئی چیز علیم بذات الصدور اسے بھی جانتا ہے. اللہ کے ناموں میں سے یہ ایک نام بھی ہے، اور ان ناموں کے وسیلے سے اللہ سے دعائیں بھی مانگی جا سکتی ہیں. اے سننے والے میرے سن لے، جاننے والے مجھے علم دے دے، معلومات دے دے. سمع اور بصر یہ اللہ کی ایک صفت اور اللہ کی ایک شناخت اور اس کے نام ہیں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں ایمان اور عمل کے بارے میں، دعوت کے بارے میں عزم و حوصلہ عطا فرمائے. کفر کی ساری طاقتوں جو طاقتیں ایکجٹ ہیں، آپ دیکھیں سارے چینل 24 گھنٹہ اسلام اور مسلمانوں پہ زہر بک رہے ہیں. یہ عقیدہ کہ فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ اور اِنَّ اللَّهَ يُدَافِعُ عَنِ الَّذِينَ آمَنُوا، اس عزم اور حوصلے کے ساتھ ہم کام کریں، اللہ ہماری آواز پہنچائے گا، اللہ ہماری کفایت کرے گا. لیکن وہ ایمان جس طرح کا ایمان اللہ کے نبی پر ایمان لانے والے آپ کے صحابہ کا تھا، ان کے شاگردوں کا تھا، اللہ ہماری اور آپ کی مدد فرمائے اور ایمان کامل عطا فرمائے. آمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. ناظرین کرام، سورہ البقرہ کی آیت نمبر 137 کی تفسیر کے بعد آپ کی خدمت میں انشاءاللہ قریب 138 کے ساتھ حاضری ہوگی. جب تک کے لیے اجازت دیجیے، آپ کی محبت، آپ کی نوازش اور برابر سنتے رہنے کا، بنے رہنے کا بہت بہت شکریہ. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.